बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुफरद कसीरुल माना की बहस जारी थी और उसकी 4 अक़साम में से हमने 2 किस्में तफसील के साथ पढ़ ली थी। 4 किस्में कौन कौन सी थी? मुश्तरक, मनकूल, हकीकत और मजाज। इसमें से हमने मुश्तरक को भी पढ़ लिया था और मनकूल को भी पढ़ लिया था। मुश्तरक के बारे में हमने कहा था कि कोई लफ्ज उसके बहुत सारे माने हो और हर माने के लिए इब्तिदाअन अलग अलग वजह किया गया हो। जैसे लफ्ज़ ऐन था कि घुटने के लिए अलग वजह है, आंख क्या इसका माना है इसके लिए अलग वजह है, और सूरज इसका अलग माना है इसके लिए अलग वजह है, जासूस इसका माना है इसके लिए अलग वजह है, वगैरह वगैरह। और इसी तरह मनकूल के बारे में हमने कहा था कि कोई लफ्ज एक माने के लिए वजह हो लेकिन ये लफ्ज किसी मुनासबत की वजह से अपने असल माना को छोड़कर किसी और माने में इस्तेमाल हो, लेकिन शर्त ये था कि वो पहला माना बिल्कुल मतरूक हो। इसकी मिसाल हमने पढ़ी थी, जैसे लफ्ज सलात है और इसकी वजह असल में दुआ के लिए है, लेकिन शरीयत ने इस लफ्ज को एक मखसूस अरकान वाले इबादत के लिए खास कर दिया है और इसकी तरफ इस लफ्ज सलात को मुंतकिल कर दिया है। तो अभी नमाज को सलात कहते हैं और जो इसका असल माना था दुआ वो मतरूक है, वो अब दुआ के माने में अभी लोग इसको इस्तेमाल नहीं करते। इसी तरह हमने दाब्बा के दूसरी मिसाल पढ़ी थी कि दाब्बा का माना था मा यदुब्बु अलल अर्ज़, कि जो भी चीज जमीन पे चले उसको दाब्बा कहते थे। कीड़े मकोड़ों तक को भी दाब्बा कहते थे, लेकिन बाद में लोगों ने इस लफ्ज दाब्बा को उठाकर चौपाइयों और घोड़ों का नाम रख दिया। तो अभी दाब्बा का लफ्ज कीड़े मकोड़ों के लिए इस्तेमाल नहीं होता और ये कीड़े मकोड़ा का जो इसका माना है ये बिल्कुल मतरूक था। तो इसकी ये जो 4 किस्में थी, मुश्तरक और दूसरा था मनकूल, तीसरी किस्म थी हकीकत और चौथी किस्म थी मुफरद कसीरुल माना की मजाज। ठीक है, इसमें मुश्तरक की तफसील डिटेल के साथ वो पिछले दुरूस में गुजर चुकी थी। ऐनुन इसकी मिसाल थी, इसकी मिसाल थी सलात। ठीक है, आज के दर्स में हम ये 2 इसमें मुफरद कसीरुल माना की पढ़ेंगे जो इस इबारत में इसका जिक्र है, हकीकत और मजाज। ठीक है, तो देखो हकीकत कौन सा क्या लफ्ज होता है? हकीकत वो लफ्ज जो जिस माने के लिए वजह है उस ही अपने माना मौजू लहू में इस्तेमाल हो। ठीक है, तो लफ्ज जब अपने ही माना मौजू लहू में इस्तेमाल होगा उसे कहते हैं हकीकत। ठीक है, और अगर ऐसा हो कि लफ्ज जिस माने के लिए वजह है उस माने को छोड़कर किसी और दूसरे माने में इस्तेमाल हो, लेकिन 2 शर्तें हैं। अव्वल शर्त यह है कि ये जो दूसरे माने में लफ्ज इस्तेमाल हो रहा है इसमें मशहूर भी ना हुआ हो, और दूसरी शर्त यह है कि वो पहला माना मतरूक भी ना हो, बल्कि वो लफ्ज कभी अपने असल माने में इस्तेमाल हो और कभी उस दूसरे माने में इस्तेमाल हो। तो जब ये अपने असल माने में इस्तेमाल होगा इसे कहते हैं हकीकत। जैसे असद का लफ्ज है, इसके 2 माने हैं। असल माना इसका है हैवान मुफ्तरिस, चीर पाड़ कर खाने वाला जानवर, जैसे जो शेर है। ठीक है, तो ये इसका असल माना है, लेकिन यही असद का लफ्ज कभी कभी रजुल शुजा यानी बहादुर आदमी के लिए भी इस्तेमाल होता है, उस वक्त यह होगा मजाज। क्यों? 2 शर्तें हैं। अव्वल ये रजुल शुजा के माने में मशहूर भी नहीं है और दूसरा इससे अपने असल माने को छोड़ा भी नहीं है। जबकि मनकूल में ऐसा नहीं था। मनकूल में यह था कि कोई लफ्ज अपने असल माना को छोड़कर दूसरे माने में इस्तेमाल हो, वहां 2 शर्तें इसके उलट थी। अव्वल ये कि दूसरे माने में मशहूर भी हो और पहला असल माना मौजू लहू छोड़ा हो, लेकिन मजाज में ऐसा नहीं है। मजाज में दूसरे माने में मशहूर भी ना हो और असल माना भी ना छोड़ा हो, बल्कि कभी अपने असल माने में इस्तेमाल हो, कभी किसी दूसरे माने में किसी मुनासबत की वजह से इस्तेमाल हो। जब ये असल माने में इस्तेमाल होगा तो यह होगा हकीकत। जैसे असद हैवान मुफ्तरिस के लिए इस्तेमाल होता है, और अगर यह दूसरे माने में इस्तेमाल होता है, ठीक है, और दूसरे माने में मशहूर भी नहीं है तो यह होगा मजाज। ठीक है, तो जरा इसकी मिसालें देखते हैं। सलात इसकी मिसाल थी हकीकत और मजाज की मिसाल जैसे लफ्ज असद है। ठीक है, तो असद असल माना इसका है, जैसे उर्दू में इसको शेर बोलते हैं, असल माना इसका है हैवान मुफ्तरिस। ठीक है, यानी कि चीर पाड़ कर खाने वाला, वो जानवर जो चीर पाड़ कर खाने वाला हो। ठीक है, तो ये इसका असल माना है। और दूसरा इसका मजाजी माना है, कभी कभी ये लफ्ज असद इस्तेमाल होता है रजुल शुजा यानी बहादुर आदमी के लिए। ठीक है, बहादुर आदमी के लिए, बहादुर आदमी। ठीक है, तो जब ये रजुल शुजा के लिए इस्तेमाल होगा
تو یہ ہوگا مجاز، اور جب یہی لفظ اسد اپنے اصل معنی میں استعمال ہوگا تو یہ ہوگا حقیقت۔ اور یاد رکھیں کہ مجاز کی یہ شرط یہ ہے کہ اگر وہ کسی دوسرے معنی میں استعمال ہوتا ہے تو دوسرے اور اول معنی کے درمیان مناسبت بھی ہو۔ دیکھو نا یہاں پر حیوان مفترس شیر اور رجل شجاع کے درمیان مناسبت ہے نا، مشابہت ہے، اور وہ ہے بہادری، ٹھیک ہے۔ حیوان مفترس بھی بہادر ہوتا ہے اور رجل شجاع وہ بھی بہادر ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو اگر میں یوں کہوں کہ بھائی میں نے جو ہے جنگل میں ایک شیر دیکھا، اس وقت یہ اسد اپنے اصل معنی میں حقیقت ہوگا کہ لفظ اپنے ہی معنی موضوع لہو میں استعمال ہے۔ اور اگر میں یوں کہوں کہ میں نے شیر کو دیکھا جو کہ تیر پھینک رہا تھا، رأیت اسدا یرمی، ٹھیک ہے، میں نے شیر کو تیر اندازی کرتے ہوئے دیکھا، تو اس صورت میں ظاہر بات ہے کہ اصل جو شیر حیوان مفترس ہے وہ تو تیر اندازی نہیں کر سکتا، ٹھیک ہے، وہ تو تیر اندازی نہیں کر سکتا، رأیت اسدا یرمی۔ تو ڈیفینیٹلی یہاں پر اس سے مراد رجل شجاع بہادر آدمی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ تو یہاں پر اسد دیکھو اپنے غیر معنی موضوع لہو میں استعمال ہے لیکن اس کے ساتھ مشابہت بھی ہے۔ خلاصہ کلام یہ ہوا کہ لفظ اگر اپنے معنی موضوع لہو میں استعمال ہوگا تو وہ ہوگا حقیقت، اور اگر اپنے معنی موضوع لہو سے کو چھوڑ کر دوسرے معنی میں استعمال ہو لیکن اس کے لیے دو شرطیں، دوسرے میں مشہور بھی نہ ہو اور پہلا معنی متروک بھی نہ ہو تو وہ ہوگا مجاز۔ جیسے لفظ اسد یا رجل شجاع کے لیے استعمال ہوتا ہے اور اس میں مشہور بھی نہیں اور پہلا معنی متروک بھی نہیں ہے۔ ذرا اس کو دیکھیں، اس کا ترجمہ پڑھتے ہیں۔ کہا کہ وَإِن لَمْ يَشْتَهِرْ فِي الثَّانِي، یعنی اگر لفظ اپنے معنی موضوع لہو کو چھوڑ کر دوسرے معنی میں استعمال ہو، اور دو پہلی شرط ہے کہ إِن لَمْ يَشْتَهِرْ فِي الثَّانِي، کہ وہ دوسرے معنی میں مشہور بھی نہ ہو، ٹھیک ہے۔ وَلَمْ يُتْرَكِ الْأَوَّلُ، ٹھیک ہے، اور یہ جو پہلا معنی ہے اسد، اپنا اسد حیوان مفترس کا، یہ متروک بھی نہ ہو، اس کو چھوڑا بھی نہ ہو، یہ پہلی شرط ہے اور یہ اس کی دوسری شرط ہے۔ تو وَلَمْ يُتْرَكِ الْأَوَّلُ بَلْ يُسْتَعْمَلُ فِي الْمَوْضُعِ الْأَوَّلِ مَرَّةً، بلکہ کبھی کبھی وہ اپنے اصل معنی موضوع لہو میں استعمال ہو، وَفِي الثَّانِي أُخْرَى، اور کبھی دوسرے معنی میں استعمال ہو، تو يُسَمَّى بِالنِّسْبَةِ إِلَى الْأَوَّلِ حَقِيقَةً، تو پہلی کی طرف نسبت کرتے ہوئے اس کو کہا جائے گا حقیقت، وَبِالنِّسْبَةِ إِلَى الثَّانِي مَجَازًا، اور دوسری کی طرف نسبت کرتے ہوئے اس لفظ کو کہا جائے گا مجاز۔ کالاسد بالنسبة الى الحيوان المفترس، جیسے اسد کی نسبت جب حیوان مفترس کی طرف ہو تو یہ اس صورت میں کیا ہوگا حقیقت۔ والرجل شجاع، اور جب اس کی نسبت ہو رجل شجاع کی طرف تو یہ ہوگا مجاز، جیسے اسد کی نسبت حیوان مفترس اور رجل شجاع کی طرف، تو کہا فهو بالنسبة الى الاول، تو اول کی طرف نسبت کرتے ہوئے، حیوان مفترس کی طرف نسبت کرتے ہوئے حقیقت، یہ ہوگا حقیقت، ٹھیک ہے۔ اور وَبِالنِّسْبَةِ إِلَى الثَّانِي، اور یہ ثانی رجل شجاع کی طرف نسبت کرتے ہوئے یہ ہوگا مجاز، صحیح ہے۔ خلاصہ کلام، مفرد کثیر المعنی کی چار اقسام تھی، مفرد، منقول، مشترک، حقیقت، مجاز۔ لفظ اگر بہت سارے معنوں کے لیے الگ الگ وضع ہے تو مشترک، اگر لفظ اپنے ایک معنی کے لیے وضع ہے لیکن استعمال دوسرے میں ہوتا ہے اور پہلا متروک ہے تو وہ ہے منقول، اور اگر لفظ اپنے ایک معنی میں کے لیے وضع ہے اور اپنے ہی معنی موضوع لہو میں استعمال ہو رہا ہے تو وہ ہے حقیقت، اور اگر لفظ ایک معنی کے لیے وضع ہے لیکن کسی مناسبت کی وجہ سے وہ دوسرے معنی میں استعمال ہو رہا ہے لیکن دو شرطیں ہیں، اول کہ دوسرے معنی میں مشہور بھی نہیں ہے اور پہلا معنی متروک بھی نہیں ہے تو وہ ہے مجاز۔ لیکن اگر ایک اور چیز بھی اس کے بعض مناطق اس کے ساتھ ایک اور لفظ بھی وہ جوڑتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ مفرد کثیر المعنی کے 5 قسمیں، وہ کہتے ہیں کہ مجاز مرتجل یہ بھی اس کے قسم ہے، اور میں نے مجاز مرتجل پچھلے درس میں بتایا تھا کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ لفظ اپنے اصل معنی موضوع لہو کو چھوڑ کر دوسرے معنی میں استعمال ہو بغیر کسی مناسبت کے، ٹھیک ہے، بمعنی اول اور ثانی کے درمیان کوئی مناسبت نہ ہو تو اسے کہتے ہیں مجاز مرتجل، ٹھیک ہے۔ اس کی مثال جیسے ایک بندہ ہے، اس کا نام آپ نے رکھ دیا آسمان، اب آسمان کا تو ایک معنی ہے کہ بھائی نیلا چھت اور جو اوپر ہے وغیرہ، ٹھیک ہے، ایک مشہور شے ہے، تو آپ نے ایک آدمی کا نام رکھ دیا آسمان۔ اب آسمان اور آدمی کے درمیان کوئی بھی مناسبت نہیں ہے تو آپ نے آسمان کا لفظ ایک آدمی کے لیے استعمال کیا، یہ ہے مرتجل۔ یا جیسے ندی، اس کو عربی میں کہتے ہیں جعفر، ٹھیک ہے، تو آپ نے ایک بندے کا نام رکھ دیا جعفر کہ بھائی رأیت جعفرن، میں نے جعفر کو دیکھا۔ اب جعفر تو ندی کو کہتے ہیں، یہاں پر جعفر کا لفظ ندی کو چھوڑ کر بندے کے لیے، رجل کے لیے استعمال ہوا ہے، اسے بھی کہتے، اور بغیر کسی مناسبت کے اسے کہتے ہیں مجاز مرتجل۔ باقی انشاءاللہ اگلے درس